आई कनी साथ में से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسی ہیں آپ کنیز فاطمہ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ اور آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ تو آج ہمارا ٹاپک ہے مسکراہٹ، یعنی اسمائل۔ مسکرانا تو اچھی بات ہے، لیکن آپ مجھے بتائیے کہ مسکرانے کا مطلب کیا ہے؟ مسکرانا یہ ہے کہ ہم بغیر آواز کے تھوڑا سا ہنسیں، ایسے۔ اور مسکرانا تو بہت اچھی عادت ہے، بلکہ یہ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے تھے۔ کنیز فاطمہ، کچھ بچے تو بہت زور سے ہنسنے کے، یہ اچھی بات ہے؟ آواز سے ہنسنا جسے دوسرے لوگ بھی سنیں، اسے کہکا اور انگلش میں لافنگ بھی کہتے ہیں، اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ اسے تو شیطان پسند کرتا ہے۔ بس مسکرانا اچھی بات ہے۔ کنیز فاطمہ، اگر ہم کسی کو اسمائل کرتے ہوئے دیکھیں تو کیا پڑھنا چاہیے؟ کسی کو مسکراتا دیکھے تو یہ دعا پڑھیں، ادحق اللہ سنک، یعنی اللہ پاک آپ کو ہمیشہ مسکراتا رکھے۔ مریم کی باتیں